مریم نواز کو والد کے صحت پر تشویش، ٹویٹر پیغام میں لکھا، نواز شریف سے ملاقات کے لیے اجازت کا انتظار کر رہی ہوں، والد کی طبیعت ٹھیک نہیں، 5 روز ہو گئے، ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، ذاتی معالج کو بھی ملنے کی اجازت نہیں دی گئی۔ ڈیل کی خبریں گرم، اپنے پرائے سبھی سوال اٹھانے لگے، سینیٹر طاہر بدن جو کہتے ہیں زرداری اور شہباز شریف اپنے لیے راستے نکال رہے ہیں، اگر نون لیگ اپنی ضرورت کے لیے پیچھے ہٹی تو نیشنل پارٹی اپنے فیصلے کرنے میں آزاد ہوگی۔ بلاول بھٹو نظر انداز، اسد عمر زندہ باد، سوشل میڈیا پر نیشنل اسٹیڈیم کی ویڈیو وائرل، بلاول بھٹو کے سامنے ہی گو بلاول گو کے نعرے لگ گئے، تماشائی اسد عمر کی پذیرائی کرتے رہے، ایک جانب جہاں پورا کراچی پی ایس ایل کے لیے متحد تھا وہیں متحدہ غائب تھی۔